وہ مقام علی اکبر ہے جس پہ مولا علی اکبر کو مرچی لگی, اور مولا علی اکبر کو جب مرچی لگی جب انہوں نے پکایا یا باب جل جائی حسین میری مدد کو آئیے, یہ وہ مقام ہے اس پہ مولا علی اکبر کو مرچی لگی. مولا کو مرچی لگی.